الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم کل کی مجلس میں ہم نے عبداللہ ابن سبا منافق کے بارے میں اور اس کے پھوپے گنڈے کے بارے میں ہم نے کچھ سنا تھا. اب عبداللہ ابن سبا اور اس کی جماعت نے خفیہ طور پر مشورہ کر کے عہد نامہ لکھا. عید کے مہینے میں ایک بہت بڑا لشکر عثمان پر چروایا اور اسے خلافت چھین کر حضرت علی کو خلافت پر بٹھاؤ, اس کا پورا عہد نامہ لکھا اس نے. حضرت مغیرہ صحابی نے حالات معلوم کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ امیر المؤمنین بغاوت زور پکڑ گئی ہے, آپ کی نرمی نے اس کو یہ موقع دے دیا ہے. اس وقت بہتر یہ ہے کہ آپ تین باتوں میں سے ایک بات اختیار کر لیں, یا تو ان باغیوں کو قتل کریں یا مکہ شریف تشریف لے جائے یا ملک شام چلے جائے. یہی تین شرط آپ نے محرم الحرام میں بھی سنی ہوگی کہ جب امام حسین رحمۃ اللہ علیہ, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ پہنچے تو زیاد نے یہ کہا کہ اب تم مارے جاؤ گے, اب کوئی یہاں سے بچ کر نہیں جائے گا. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ میں کون ہوں اور کس کی اولاد میں سے ہوں. ہم لڑائی کے ارادے سے نہیں آئے ہیں, ہمیں یہاں سے جانے دیں. یہ تین شرطیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کربلا کی زمین پر یزید ابن زیاد سب کے سامنے رکھی تھی. ایسا ہی واقعہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ جب بغاوت نے زور پکڑ لیا اور لوگ چرائی کرنے کے لیے آئے تو حضرت مغیرہ صحابی نے حالات معلوم کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مشورہ دیا کہ تین شرطوں میں سے ایک شرط قبول کر لیجیے, یا تو ان باغیوں کو قتل کریں, جتنے بھی فساد مچاتے ہیں لڑائی جھگڑا کرتے ہیں اور آپسوں میں بغاوت کو پھیلاتے ہیں ان کو ختم کر دیجیے. دوسرا یہ ہے کہ یہاں سے مکہ شریف چلے جائیے, مدینہ سے آپ مکہ ہجرت کر جائیے یا ملک شام چلے جائیے. ملک شام میں بھی گئے تھے صحابہ, جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین پر حالات جب بہت آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کو اختیار دیا تھا, جو چاہے ملک شام چلا جائے یا حفصہ چلا جائے یا مدینہ چلا جائے.
جب شروع شروع اسلام کا جو زمانہ تھا اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو یہ کہا تھا کہ جس کو جہاں جانا ہو جا سکتا ہے. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بتایا گیا کہ آپ مکے چلے جائیے یا ملک شام چلے جائیے. تو حضرت عثمان نے فرمایا کہ یہ تینوں کام مجھ سے نہیں ہو سکتے، یہ تینوں شرط مجھے منظور نہیں ہے. قتل تو اس لیے نہیں کر سکتا کہ مسلمان کا قتل مجھے پسند نہیں ہے. کہا تھا پہلی شرط کہ جو باغی لوگ ہیں ان کو قتل کر دو، تو عثمان نے منع کیا کہ نہیں، یہ تو میں نہیں کر سکتا کہ میرے ہاتھ سے مسلمانوں کا قتل عام ہو، یہ میرا دل گوارہ نہیں کرتا. اور مکہ شریف میں اللہ کا گھر ہے، میں خون سے اس کی بے حرمتی نہیں کرنا چاہتا. میں وہاں جاؤں گا تو یہ لوگ وہاں بھی آئیں گے، اور اتنی بابرکت زمین پر اور بڑی حرمت والی جگہ پر کسی مسلمان میرے خون بہائے، اتنا بڑا گناہ کوئی مسلمان کرے، یہ بھی میں نہیں کر سکتا، میرا دل گوارا نہیں کر سکتا. اور شام میں اس لیے نہیں جا سکتا کہ اللہ کے رسول سے دور ہو جاؤں گا. اللہ کے رسول سے کیا ہو جاؤں؟ دور ہو جاؤں. جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوئے، پردہ فرما گئے، تو حضرت بلال ملک شام چلے گئے. کہیں وقت گزر گیا، کئی مہینے گزر گئے، کئی سال گزر گئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور کہا بلال کیسی وہ بے وفائی ہے، تم نے ہمیں چھوڑ کر چلے گئے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی آنکھ کھلی اور اونٹنی پر سوار ہوئے اور سوار ہو کر مدینہ منورہ آئے اور مسجد نبوی میں آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے لگے. اللہ کے رسول دنیا میں ہے، اسی طرح اللہ حضرت بلال تلاش کرنے لگے، لوگوں کو پوچھنے لگے میرے حبیب کہاں ہیں، میرے مزمل کہاں ہیں، میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. پھر روضے پر جاتے ہیں تب پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کو پیارے ہو چکے. پھر وہاں دھارے مار کر رونے لگے، پھر امام حسن اور حسین کو ملے، پھر انہوں نے درخواست کی کہ چچا دل چاہتا ہے کہ نانا کی زمانے میں جو اذان ہوتی تھی آج وہ اذان تازی ہو جائے. حضرت بلال نے کہا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نہ رہے تو اب وہ منظر کیسے آؤں، کہ اب میں جب اذان دیتا تھا تو اشہد ان محمد الرسول اللہ کہتا تھا، تو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کرتا تھا، لیکن وہی ہستی اب قبر میں جا کر سو گئی ہے، اب میں اذان دوں گا تو کس کی طرف اشارہ کروں. لیکن بھتیجوں کی درخواست پر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نے اذان دی تو مرور مدینہ میں ہنگامہ مچ گیا، رونے کی آواز آنے لگی، یہاں تک کہ عورتیں اپنے گھروں سے باہر نکل گئی، ان کے سروں پر دوپٹہ بھی نہیں تھا، اپنا ہوش بھول چکی تھی اور تمام کی زبانوں پر یہ آیا تھا نبی کا زمانہ آ گیا، نبی کا زمانہ آ گیا. حضرت بلال نے پرانی باتیں یاد دلا دی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ میں بھی نہیں کر سکتا کہ میں مدینہ چھوڑ کر چلا جاؤں. غرض ہے کہ عید کے مہینے میں 4000 باغی، کتنے ہزار؟ 4000 باغی کو کوفے سے اور 4000 بصرہ سے اور 4000 مصر سے حج کا بہانہ کر کر مدینہ کے قریب آ پڑے. کتنے آئے؟ 4000 کہاں سے آئے؟ کوفہ. 4000 کہاں سے آئے؟ مصر سے. اور 4000 کہاں سے آئے؟ بصرہ. 12000 کا لشکر حج کے بہانے مدینے کے پاس آ کر ٹھہر گئے کہ بھائی ہم تو حج کرنے کے لیے آئے ہیں. اور کوفے کے باغیوں نے 50 آدمی حضرت علی کے
بانس بھیجے کہ ہم عثمان کی جگہ خلافت پر آپ کو بٹھائیں گے. 50 آدمی کو کہاں بھیجا؟ حضرت علی کے پاس بھیجا کہ آپ خلافت کی جگہ پر بیٹھ جائیے, ہم عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو وہاں سے خلافت پہ سے ہٹائیں گے, وہ یہ آپ کا مرتبہ ہے, آپ وہاں جا کر بیٹھ جائیے. 50 بھیجے کہ عثمان کی جگہ خلافت پر آپ کو بٹھائیں گے, خلافت آپ کا حق ہے, اگر عثمان نے خلافت نہ چھوڑی تو ہم اس کو قتل کر دیں گے. کتنے نام نمک حرام لوگ ہوں گے کہ جس وقت مسلمانوں کے پاس, وہ تو منافق تھے, مسلمان تو تھے ہی نہیں. جب پانی پینے کا نہیں تھا تو کنواں کس نے خرید کر دیا؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے دیا. اور بڑے بڑے فتوحات پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کی ساتھ ملا ہے. کتنا ساتھ دیا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے, لیکن جب پیسہ آیا تو منافقوں کو راستہ مل گیا فتنہ مچانے کا. اب جو مصیبتوں میں کام آیا تھا, حالاتوں میں کام آیا تھا, اب اس کو آنکھوں سے دیکھنا وہ لوگ گوارا نہیں کرنے لگے, اس کو قتل کر دیں گے. اور مصر کے باغیوں نے حضرت طلحہ کو مجبور کیا, ہم آپ کو خلیفہ بنائیں گے. اور بصرہ کے باغیوں نے حضرت زبیر سے کہا کہ ہم آپ کو خلیفہ بنائیں گے, لیکن تینوں صحابہ نے سخت ناراضگی سے جواب دے دیا, جواب دیا کہ بے دینوں, خلیفہ تو حضرت عثمان ہی رہیں گے, مگر یہ سب حالات ان کے رحم و کرم نے پہنچائے کہ تم اتنے ویر ہو گئے ہو اور ہم ان کے حکم سے مجبور ہے, ورنہ فساد کو ختم کر دیا جاتا ہے. ان حضرات کو جواب, یعنی ان تمام گورنروں نے, مصر کے گورنروں نے, بصرہ کے گورنر نے, سب نے کہا کہ یہ ان کے رحم اور کرم کا فیصلہ ہے کہ تم بچ رہے ہو. اگر ان کی طرف سے فیصلہ آ جاتا کہ جو باغی لوگ ہیں ان کو ختم کر دو تو ایک بھی بچتا؟ کوئی نہیں بچتا. حضرت عثمان نے حکم نہیں دیا تھا اس لیے تم بچ رہے ہو, ورنہ بادشاہ سلامت وزیر اعظم ہمیں حکم دے دیتے کہ جتنے بھی باغی لوگ ہیں ان کو ختم کر دو تو ایک بھی بچتا نہیں. حضرت طلحہ نے بھی کہا, حضرت زبیر نے بھی کہا کہ ان کے رحم و کرم سے تو تم بچے ہوئے ہو. ان حضرات کا جواب سن کر 12,000 باغی تمام شہر میں پھیل گئے اور کہنا شروع کیا کہ لوگوں, ہم مظلوم ہیں, فریاد لے کر آئے ہیں, عثمان ہمارے شہر میں غالب, حکام مقرر کر دیے ہیں. کیا کہا؟ عثمان نے ہمارے شہر میں ظالم حکام مقرر کر دیے. آج بھی یہی صدائے لگائی جاتی ہے. بس عبداللہ ابن سبا منافق اور اس کے شیعہ جماعت کا مکرو فریب چل گیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور نہ کسی کو اس مکرو فریب کا پتا چلا. باغیوں نے حضرت عثمان کا مکان گھیر لیا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کا مکان چاروں طرف سے گھیر لیا. آپ کے مکان کی چھت پر چڑھے اور فرمایا, اے لوگوں, مسلمانوں کے مارنے کی تین جرم ہیں. مسلمانوں کو مارنے کے کتنے جرم ہیں؟ تین جرم ہیں. ایک بے دین مرتد ہو جائے, مسلمان کو کب مارا جاتا ہے؟ اسلام کو چھوڑ کر کیا ہو جائے, مرتد ہو جائے, اس کو قتل کر. دوسرا یہ کہ زنا کرے تو اس کو پتھر مار مار کر ختم کر. تیسرا یہ کہ کسی کو مار ڈالے تو خون کا بدلہ. حضرت عثمان نے چھت پر چڑھ کر یہ اعلان کیا. یہ تینوں جرم مجھ سے نہیں ہوئے ہیں. حضرت عثمان کہتے ہیں, یہ تینوں جرم مجھ سے ہوئے نہیں ہیں, پھر مجھ سے کس جرم پر قتل کرتے ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات خواب میں دیکھا. کس نے؟ حضرت عثمان نے رات کو خواب میں دیکھا ہے
وہ فرماتے ہیں کہ عثمان تم کل کو میرے پاس آ کر روزہ کھولنا، کل میرے پاس آ کر روزہ افطار کرنا، آج جمعہ کا روز ہے اور میں روزہ سے ہوں، اور تم یہ بتلاؤ کہ تمہارا مطلب کیا ہے۔ حضرت عثمان گھر کی چھت پر چڑھے اور ایسا کہا کہ مسلمان کو تین وجہ سے قتل کیا جاتا ہے، کہ ایک ایمان چھوڑ دے اور مرتد ہو جائے تو قتل کر، دوسرا زنا کیا ہو تو اس کو پتھر مار مار کر ختم کر دو، تیسرا کہ میں نے کسی مسلمان کا قتل کیا ہو تو بولو خون کا بدلہ خون، یہ تو میں نے قتل کیا ہی نہیں، یہ چیز تینوں چیز میں نے کی نہیں، تو میرے ساتھ کیوں ایسا کیا جا رہا ہے، مجھے کیوں قتل کیا جا رہا ہے۔ اور آج رات میں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عثمان کل افطاری میرے دسترخوان پر ہوگی، اور کل جمعہ کا دن ہے، آج جمعہ کا دن ہے، ایسا تھا، اور میں روزے سے ہوں، اور تم بتلاؤ کہ تمہارا مطلب کیا ہے، تمہاری خواہش کیا ہے، تمہاری مانگ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تم خلافت چھوڑ دو، سب باغیوں نے کیا کیا، تم خلافت کو چھوڑ دو۔ آپ نے فرمایا خلافت تو جب تک زندہ رہوں گا نہیں چھوڑوں گا، جب تک میں زندہ رہوں گا میں نہیں چھوڑوں گا، اس میں دین محمدی کی خدمت ہے، چاہے تم مجھے قتل کر دو، اے لوگو خبردار ہو جاؤ، میرے قتل کے بعد مسلمانوں میں پھٹ پڑ جائے گی۔ کیا کہا؟ میرے قتل ہونے کے بعد مسلمانوں میں کیا ہو جائے گی؟ پھٹ پڑ جائے گی۔ اور پھٹ پڑی ہے کہ نہیں پڑی ہے؟ ایک محلہ دوسرے محلوں کو سلام نہیں کرتا، ایک دوسرے کے دشمن پھڑے ہیں، ایک دوسرے کو سلام نہیں کرتے، ایک دوسرے کے اندر زبان سے تو میٹھی میٹھی باتیں لیکن دل کے اندر دشمنیاں، پھٹ پڑ جائے گی۔ اور اپنے ہی اندر گدار ہوں گے کہ بولو بھائی پولیس کو کیا کریں گے، باتیں دیں گے کہ یار نہیں یہ کر رہا ہے، ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، ہو رہا ہے۔ اور مسلمان تباہ و برباد ہو جائیں گے، اور مسلمان تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ تم اپنے ارادے سے باز آ جاؤ۔ یہ سنتے ہی باغیوں نے پتھر مارنے شروع کر دیے، آپ کے جھوٹ آئے اور آپ نیچے اتر آئے، آپ کے عزیز و قریب یعنی اولاد امیہ نے کہا کہ آپ کے حکم نے یہ مصیبت دکھلائی، ورنہ ان تمام بے دینیوں کو ہم ہی کافی تھے، ہم آپ حکم دے دیتے تو سب کو ختم کر دیتے، ایک بھی باقی نہ رہتا۔ یہ آپ کے رحم اور کرم کا یہ نتیجہ ہے کہ آج یہ لوگ یہاں تک پہنچ چکے ہیں، آپ کو پتھر مارنے لگے ہیں۔ آپ ہم کو تلوار اٹھانے نہیں دیتے تھے، آپ نے فرمایا بے شک تم سچ کہتے ہو لیکن میں مسلمانوں پر تلوار نہیں اٹھاؤں گا اور نہ کسی کو اٹھانے کی اجازت دوں گا۔ اور وہ باغی آپ کے مکان میں گھس گئے، آپ اس وقت قرآن پاک پڑھ رہے تھے جب اس آیت شریفہ پڑھ رہے تھے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، تو ایک ظالم نے آپ کے تلوار ماری اور ایک ظالم نے آپ کے ماتھے پر تلوار ماری، خون ماتھے سے اچھلا اور قرآن پاک کے اوپر گرا اور ظالموں نے آپ کو شہید کر دیا۔ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو تلوار ماری اور جب خون نکلا تو یہی آیت پر جا کر پہلا فوارہ پر خون تھا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، آج وہ بھی قرآن موجود ہے اور حضرت عثمان کا بولو خون لگایا ہوا بولو وہ بھی موجود ہے، اور قرآن پاک کے اوپر گرا اور ظالموں نے آپ کو شہید کر دیا، اور بہت بڑا غضب ظالموں نے یہ کیا کہ 40 روز آپ کو مکان میں گھیرے رکھا اور کھانا پانی تک آپ کے پاس نہ جانے دیا، اور بے قصور بھوکا اور پیاسا رکھ کر آپ کو شہید کیا اور مسلمانوں کو گمراہ کیا، اور عبداللہ ابن سبا کی جماعت ایسی چلی کہ آج تک اس جماعت کے لوگ دنیا میں موجود ہے، میں نے پچھلے بتلایا تھا۔ اور
اسی مذہب پر چل رہے ہیں، خدا تعالیٰ سب کو ہدایت دے. 18 ذی الحجہ سن ہجری 35 میں جمعہ کے روز امام رسول کو اور چراغ اسلام کو شہید کیا گیا. 3 دن کے بعد آپ کو جنت البقیع قبرستان میں دفن کیا گیا. حضرت زبیر نے آپ کی وصیت کے موافق نماز جنازہ پڑھائی اور 12 روز کم 12 برس آپ نے خلافت کی. 12 روز کم اور 12 برس آپ نے خلافت کی اور 82 برس کی عمر شریف، کتنی برس کی عمر تھی؟ 82. 82 برس کی عمر میں آپ شہید ہوئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. باقی بات اللہ نے زندگی باقی رکھی تو بعد میں سنائیں گے. دعا کر دیجیے اللہ پاک جتنے بھی پروگرام ہوئے اس کو قبول فرماوے، اور اس میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ اسے معاف فرمائے. درود شریف پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، محمد رسول اللہ صادق الوعد الامین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اعني على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. يا الله هم سبقونا هم فرما. اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ ہمارے بہت سارے گناہ آپ کے پاس موجود ہیں، ہم نے تو گناہ کر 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 بھول چکے ہیں، لیکن آپ کے نامہ اعمال میں پورا ریکارڈ ہے. اے رب کریم تو ہمارے گناہوں کو تو معاف فرما دے، ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما دے. اے اللہ پورا رمضان ہم نے جو قرآن و حدیث کو سنا ہے اس کے قبول فرما لے، اللہ کہنا بھی قبول فرما لے، سننا بھی قبول فرما لے. اس میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، کوئی اونچ نیچ ہو گئی ہو، کوئی غلطی ہو گئی ہو، تیرے فضل و کرم سے معاف فرما دے. اے اللہ ان سب بیٹھنا قبول فرما لے. یہ بندے روزانہ ظہر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد تراوی میں کھڑے رہے، روز بھوکھے رہے. اے اللہ تمام کے روزوں کو، عبادتوں کو، اے اللہ تفسیروں کو سننا قبول فرما لے، سب کا بیٹھنا قبول فرما لے، نجات کا ذریعہ بنا دے، سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہ سب کو یا اللہ تیرے دین کے لیے قبول فرما لے. اے اللہ سب کے روزوں میں خوب برکت عطا فرما دے. اللہ ان میں سے کوئی بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما دے. اللہ ہمارے جتنے بھی مرحومین آپ کے پاس آ چکے ہیں ان کی بال بال مغفرت فرما دے، درجات کو بلند فرما دے. اے اللہ ہم سب کا یہاں بیٹھنا قبول فرما لے. ہماری دعاؤں کو تیرے پاک نام کے تفیل تیرے لاڈلے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے تحفے میں قبول فرما. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.